तीन खबरें हैं जो कि आज की वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर करनी है। सबसे पहली खबर तो ये कि कुछ रोज पहले एक वीडियो वायरल हुई थी जिसमें शहबाज शरीफ अपनी गाड़ी में होते हैं और अपने हलके में जाते हैं। वहां पर लोग उनको गालियां देते हैं, बुरा भला कहते हैं, कुछ इस तरह की भी आवाजें सुनने को मिलती हैं, इसको ये कर दो, वो कर दो, उसको गाड़ी से बाहर निकालो, फलान ढिमका। वो सारी आपने वो वीडियो देखी होगी यकीनन, उस पर भी मैंने बात करनी है। इसके अलावा जो सदाकत अली अब्बासी का इंटरव्यू हुआ आदिल शाहजेब ने किया, आदिल शाहजेब की क्रेडिबिलिटी पर बहुत ज्यादा सवालात उठाए जाते थे, तो मंसूर अली खान ने अपने व्लॉग में कुछ सवालात किए हैं और एक चैलेंज किया है बहुत बड़ा आदिल शाहजेब को। वो चैलेंज, उस पर भी बात होगी। और इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो है फरूख हबीब की सेहत के हवाले से, उनकी जिंदगी के हवाले से, क्योंकि इससे पहले मैं एक वीडियो बना चुका हूं जिसमें मैं बता चुका हूं कि जो फरूख हबीब हैं उनकी जिंदगी और मौत के हवाले से कुछ अच्छी खबरें नहीं आ रही, बिल्कुल वैसी ही खबरें आ रही हैं जिस तरह की खबरें जो एंकर इमरान राज हैं उनके मुतालिक आ रही थी। लेकिन अल्लाह का शुक्र यह हुआ कि एंकर इमरान राज बखैर आफियत अपने घर पहुंच गए। तो फरूख हबीब के हवाले से एक बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है, वो भी मैंने आपके साथ शेयर करनी है। सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं ये जो शहबाज शरीफ की एक वीडियो वायरल हुई थी कुछ रोज पहले। लेकिन उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पेज को फॉलो कर लीजिए और इस वीडियो को आप आखिर तक देखिएगा, क्योंकि मैं आपके साथ फरूख हबीब वाली इंपॉर्टेंट अपडेट है जो कि आपके साथ शेयर करनी है। तो जनाब, कुछ रोज पहले शहबाज शरीफ की एक वीडियो वायरल हुई थी जिसमें वो अपने हलके में जाते हैं और हलके में उनको लोग घेर लेते हैं। अब वो गाड़ी में होते हैं, शहबाज शरीफ गाड़ी से बाहर नहीं निकलते। लोगों का रिएक्शन देखकर, लोगों का रद्द-ए-अमल देखकर, लोगों का उनके साथ बर्ताव रवैया देखकर शहबाज शरीफ अपनी गाड़ी में होते हैं और लोग जमा हो जाते हैं। लोग उनको गालियां देते हैं, उनको बुरा भला कहते हैं, कुछ इस तरह की भी आवाजें सुनने को मिलती हैं, इसको ये कर दो, उसको वो कर दो, उसको गाड़ी से बाहर निकालो, इसकी ऐसी की तैसी, इसकी मां की, इसकी फलां ढमका। वो सारी वीडियो आपने देखी। अब उस वीडियो के रिएक्शन में, इस वीडियो को तकरीबन वायरल हुए कोई 7-8 दिन गुजर चुके हैं। अब उसके रिएक्शन में हुआ क्या है कि कान्हा के इलाके में वो जो जितने भी अफराद थे उन पर 94 अफराद हैं, 94 पीपल, उन पर शहबाज शरीफ के खिलाफ बदतमीजी, शहबाज शरीफ के साथ बदतमीजी करने पर उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है 94 लोगों के खिलाफ। अब सवाल यह है कि कोई अगर सियासतदान अपने हलके में जाता है, लोगों को उसकी कारकर्दगी पसंद नहीं आती, वो उसके खिलाफ एहतजाज करते हैं, तो क्या एहतजाज करना भी उनका राइट नहीं है? क्या एहतजाज करना भी उनका हक नहीं है? और शहबाज शरीफ अगर देखें तो वो किसी सरकारी ओहदे पर फायज नहीं है, कोई सरकारी मुलाजिम नहीं है, वजीर आजम अब नहीं रहे, वजीर आला नहीं रहे, ऑपोजिशन लीडर नहीं है, कोई और उनके पास वजारत नहीं है, वो एक आम इंसान है, एक आम सियासतदान, जिस तरह एक आम सियासतदान। तो अब उनकी तौहीन कैसे हो गई? अब एक आम पॉलिटिशियन अपने हलके में जाता है और उसकी अपने ही कारकर्दगी की बिना पर लोग उसके खिलाफ रिएक्शन पेश करते हैं, तो क्या उस रिएक्शन पर लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज हो जाएगा? ऐसा तो नहीं होना चाहिए। जमहूरियत है, यानी हमसे एहतजाज करने का जो हक है वो भी छीन लिया गया है। इस हवाले से आप क्या कहते हैं? नीचे कमेंट सेक्शन में आप शहबाज शरीफ की जो 16 माह की कारकर्दगी है, नीचे उस मुतालिक आप जरूर बताइए। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है जो ये शो करती है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को, शहबाज शरीफ को, नवाज शरीफ को अभी भी कितनी ज्यादा सपोर्ट हासिल है। अब अगर यही कोई पॉलिटिशियन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का होता, ऐसा सियासतदान जिसका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से होता, वो अपने हलके में जाता, लोग उसको बुरा भला कहते, उसको लोगों के रिएक्शन का सामना करना पड़ता, तो सवाल यह है कि क्या उन लोगों के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज किया जाता? यकीनन ना किया जाता। तो इस टाइम जो पाकिस्तान की सियासत में पॉलिसी चल रही है, डुअल पॉलिसी चल रही है। एक तरफ नून लीग को मुकम्मल सपोर्ट है और दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खुड्डे लाइन लगाया गया है। एक तरफ 21 अक्टूबर के जलसे की मुकम्मल तैयारियां जारी हैं, एक तरफ नून लीग ठोकर पे भी अपना जलसा कर लेती है, दूसरी तरफ नून लीग शादरा में भी अपना जलसा कर लेती है। और दूसरी तरफ क्या होता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से 15 अक्टूबर को लिबर्टी में जलसा करने की इजाजत मांगी जाती है, लेकिन उनको जलसा करने की इजाजत नहीं मिलती। तो ये लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। इस टाइम
لیول پلینگ فیلڈ مل رہی ہے تو پاکستان مسلم لیگ نون کو مل رہی ہے، لیکن اگین پرابلم وہی ہے، میں پہلے بھی اپنی ویڈیوز میں بتا چکا ہوں کہ دونوں پارٹیوں کے دو الگ الگ مسائل ہیں۔ نون لیگ کا مسئلہ یہ ہے کہ اس کو جلسے کرنے کی اجازت ہے لیکن اس کے پاس جلسوں میں لانے کے لیے بندے نہیں ہیں، اور دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کے پاس جلسوں میں لانے کے لیے بندے ہیں لیکن ان کو جلسے کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ اس حوالے سے آپ کی رائے امپورٹنٹ ہے۔ اگلی خبر کی طرف ہم چلتے ہیں۔ اگلی خبر کیا ہے؟ عادل شاہ زیب نے انٹرویو کیا صداقت علی عباسی کا، اور اس انٹرویو میں مختلف الزامات لگائے صداقت عباسی نے عمران خان پر، تحریک انصاف پر، بشرا بی بی پر، اور جو پلاننگ ہوئی 9 مئی کی ساری زمان پارک میں ہوئی، عمران خان کی جانب سے ہمیں انسٹرکشنز تھی، یہ وہ سارا کچھ آپ نے وہ انٹرویو سنا۔ اب اس انٹرویو پر بہت زیادہ سوالات بھی اٹھائے جا رہے تھے اور اینکر کی کریڈیبلٹی پر بھی جو ہے وہ سوالات اٹھ رہے تھے۔ تو منصور علی خان نے اپنے ولاگ میں کچھ امپورٹنٹ پوائنٹس کو بھی ہائی لائٹ کیا اور ایک بہت بڑا چیلنج دیا۔ اب سب سے جو مین چیز آ رہی تھی وہ پروگرام کے ڈیلے ہونے کی اور پروگرام کا جو ڈیوریشن ہے وہ کم ہونے پر باتیں ہو رہی تھی کہ ایسا کیوں ہوا کہ پروگرام ریکارڈ اتنے دن پہلے ہوا اور وہ چل کسی اور دن رہا ہے، اور ایسا کیوں ہوا کہ پروگرام کی ڈیوریشن اتنی کم ہے۔ تو اس پر عادل شاہ زیب کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ وہ جو پروگرام تھا اس روز جب ریکارڈ ہوا تو وہ پروگرام اس کو لیگل طریقے سے چیک کرنے کے لیے اس کو پیش کیا گیا، یعنی جو ڈان نیوز کی ٹیم ہے، لیگل ٹیم ہے، اس نے دیکھنا تھا کہ اس میں لیگلی کوئی ٹیکنیکلٹیز تو نہیں ہے، اگر یہ لیگلی پروگرام چل سکتا ہے تو اس چیز کو چیک کرنے کے لیے تھوڑا ٹائم لیا گیا۔ اب اگلے روز کیا ہوا، ہفتہ آ گیا، اتوار آ گیا، ہفتہ اتوار کو ان کا پروگرام ہوتا نہیں ہے، ان کی جو سلاٹ ہے وہ منڈے سے شروع ہوتی ہے، تو پھر ہفتہ اتوار تو چل نہیں سکتا تھا، پھر اب پروگرام منڈے کو چلنا تھا، تو اس وجہ سے ادھر سے لیگل ٹیم کی جانب سے اس پروگرام کو آن ایئر کرنے کے لیے کلیئرنس دی گئی، تو دین وہ جو پروگرام ہے وہ پھر منڈے کو آن ایئر ہوا، تو یہ ان کی جانب سے کہا گیا۔ اب اس میں ایک جو امپورٹنٹ چیز ہے کہ صداقت عباسی وہاں کیسے پہنچے، ڈان نیوز کے آفس میں کیسے پہنچے، یہ سب سے بڑا چیلنج منصور علی خان کی جانب سے عادل شاہ زیب کو کیا گیا ہے کہ اگر وہ نارمل طریقے میں آئیں جس طرح ایک عام انسان خود چل کر آتا ہے انٹرویو دینے کے لیے، تو اگر بالکل ایسا ہی ہے تو میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں کہ آپ اپنے ڈان نیوز کے آفس کے باہر کی اس دن کی جو سی سی ٹی وی فوٹیج ہے اس کو آپ پبلکلی مطلب ہے کہ سب کے سامنے اس کو شو کر دیں، پھر پتہ چل جائے گا کہ صداقت علی عباسی خود آئے یا پھر ان کو بوٹوں والے لے کر آئے یا پھر ان کو مطلب کسی سائے میں لایا گیا، لوگوں کے ایک وہ جھرمٹ میں لایا گیا، وہ لوگ کون سے ہو سکتے ہیں آپ خود سمجھدار ہیں۔ تو یہی کہا جا رہا ہے کہ صداقت علی عباسی کو ایک سخت سیکیورٹی میں ڈان نیوز کے آفس لایا گیا، جیسے ہی وہ انٹرویو ریکارڈ ہوا اس انٹرویو کے بعد ان کو اسی سیکیورٹی میں واپس جو ہے وہ لے جایا گیا، اس کے بعد ان کو کہاں چھوڑا گیا، ان کو گھر جانے دیا گیا یا کہاں، وہ پھر ایک بات کی سٹوری ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ صداقت علی عباسی ڈان نیوز کے آفس میں کیسے پہنچے، تو اس پر ایک بڑا سوالیہ نشان اور ایک بڑا چیلنج دیا گیا ہے منصور علی خان کی جانب سے عادل شاہ زیب کو، اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر صداقت علی عباسی خود آئے ہیں چل کر ڈان نیوز کے آفس تو آپ کو کس بات کا ڈر ہے، آپ اس روز کی جو سی سی ٹی وی فوٹیج ہے وہ آپ پبلک کر دیں۔ تو اس پر ابھی جو عادل شاہ زیب ہے ان کا کوئی رسپانس نہیں آیا، ان کا کوئی ریئیکشن نہیں آیا۔ اب تیسری اور آخری جو سب سے امپورٹنٹ خبر ہے فاروق حبیب کے حوالے سے، فاروق حبیب کے حوالے سے بہت زیادہ تشویش میں مبتلا تھے لوگ کہ فاروق حبیب کا کیا بنے گا، اس کے حوالے سے جو کچھ خبریں ہیں وہ اچھی نہیں آ رہی۔ شاہین صاحب آئی ہیں جنہوں نے امریکہ میں بیٹھ کے ایک خبر جو ہے وہ دی تھی، اب اس خبر کے بعد بہت زیادہ تشویش پائی جا رہی تھی پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان میں اور اوورال پوری پاکستانی قوم میں بھی، اور یہی کہا جا رہا ہے ہر بندے کی جانب سے اس پروسیس کو، اس عمل کو کنڈیم کیا جا رہا ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ سیاسی اختلافات اپنی جگہ، لیکن سیاست میں اور یہ جیتنے کی دوڑ میں تشدد، مار پیٹ اور اس طرح کا جو ظلم ہے یہ نہیں ہونا چاہیے، اس پر جو ہے وہ کنٹرول ہونا چاہیے، بھلے وہ جو کوئی عام سیاسی کارکن ہو یا پھر کوئی عام پاکستان تحریک انصاف کا رہنما ہو یا پاکستان مسلم لیگ نون کا ہو یا پھر اس کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی یا کسی بھی اور جماعت سے ہو، سیاست میں یہ جو تشدد ہے اس کی نفی ہونی چاہیے۔ سب نے اس چیز کو جو ہے وہ کنڈیم کیا تھا، لیکن منصور علی خان نے یہ کلیم کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے کبوتر دوڑائے ہیں، میں نے اس چیز کی کنفرمیشن کر لی ہے اور میرے کبوتروں نے، میرے سورسز نے یہ بتایا ہے کہ جو فاروق حبیب ہیں وہ بخیر و عافیت ہیں، ان کی جو ڈیتھ کے حوالے سے خبریں تھیں
اس میں کوئی صداقت نہیں ہے. یہ چیز کی جو ہے وہ کنفرمیشن میرے سورسز نے کر دی ہے. ہاں ان کی صحت کیسی ہے, ان کو رکھا کہاں پر گیا ہے, اس حوالے سے وہ کوئی بات نہیں کر سکتے. اس ٹائم 2 مسنگ پرسن ہیں جن کی جو ایسوسیشن ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے. نمبر 1 ہے فاروق حبیب اور نمبر 2 ہے شیخ رشید. جس طرح سے عثمان ڈار کا انٹرویو آیا, جس طرح سے صداقت علی عباسی کا انٹرویو آیا, منصور علی خان یہ کلیم کرتے ہیں کہ ہو سکتا ہے آنے والے ٹائم میں ان دونوں شخصیات کا بھی انٹرویو آ جائے, یعنی شیخ رشید کا انٹرویو بھی آ سکتا ہے اور فاروق حبیب کا انٹرویو بھی آ سکتا ہے. تاہم ایک امپورٹنٹ جو خبر ہے وہ یہی ہے کہ فاروق حبیب وہ اس ٹائم بخیر و عافیت ہیں اور ان کی جو صحت کے حوالے سے, ان کی زندگی کے حوالے سے جو کچھ خبریں چل رہی تھیں اس میں کسی بھی قسم کی صداقت نہیں ہے. یہ کلیم کیا ہے منصور علی خان نے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ فاروق حبیب وہ یقیناً بازیاب بھی ہوں گے اور میڈیا کے سامنے وہ سب کچھ بتائیں گے بھی کہ وہ کہاں پر تھے اور کیا صورتحال ان پر رہی, کیا ان پر بیتی. تو اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے, نیچے کمنٹ سیکشن میں آپ اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے. مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.